بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. میں انشاءاللہ نیکسٹ جمعرات کو مکہ تلم کرما میں جاؤں گا، انشاءاللہ کافی دیر کے بعد. میں ابھی عمرہ کرنے کے لیے جا رہا ہوں. تقریباً 6 سے 7 مہینے ہو چکے ہیں، ہو سکتا ہے اس سے مہینہ کچھ زیادہ ہی ہو سکتا ہے کہ میں عمرے پر نہیں گیا، کافی دیر ہو چکی ہے. لیکن والد صاحب کو جب بلایا تھا یہاں پر صفدر عمرہ کے لیے تو تب میں گیا تھا. اب اپنی فیملی کو بلا رہا ہوں تو اب میں جاؤں گا انشاءاللہ جمعرات کو. میری پوری کوشش ہے کہ ٹکٹ مجھے تقریباً کچھ ہی منٹوں کے اندر ٹکٹ مجھے مل جائے گی عمرے کی، اور میں ٹکٹ لے کر انشاءاللہ جاؤں گا اور ایک مہینہ وہاں پر رہوں گا. اور الحمدللہ نمازیں پڑھوں گا حرم شریف کے اندر، مکہ المکرمہ مدینہ المنورہ میں. تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ وہاں کے جو ولاگ میں بناؤں گا آپ کو اچھے لگیں گے. وہاں پر بھی انشاءاللہ مکہ المکرمہ میں اور مدینہ میں بھی ولاگ بنائیں گے اور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، انٹرویوز کریں گے. جو ہمارے پاکستانی عمرہ کرنے کے لیے آتے ہیں، عمرہ زائرین آتے ہیں، وہ بھی میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ باتیں شیئر کرتا رہوں گا. چلیں، یہ تھا میرا ایک چھوٹا سا ولاگ آپ کو بتانا تھا کہ میں جمعرات کو یہاں سے ٹکٹ لوں گا اور مجھے تقریباً صرف 90 ریال کی مل جائے گی. یہاں کیا آپ کو پتہ ہے دمام سے مکہ کی ٹکٹ عمرے کی کتنے کی ملتی ہے؟ 90 ریال یا 100 ریال، زیادہ سے زیادہ 3 دن کی جو ٹکٹ ہے وہ 90 ریال یا 100 ریال کی. زیادہ میں فورس کروں گا تو مجھے 90 ریال کی مل جائے گی، کیونکہ تھوڑی واقفیت ہے، تھوڑا بات چیت کرتا رہتا ہوں. تو لوگوں کو پتہ ہے کہ یوٹیوب پر ویڈیو بناتا ہے، تو ہو سکتا ہے مجھے 10 ریال کو رعایت مل جائے. تو میں 3 دن کی ٹکٹ لوں گا انشاءاللہ. 3 دن کی ٹکٹ لے کر جائیں گے ہم عمرہ کرنے کے لیے، تو وہاں پر میں رہوں گا، میں واپس نہیں آؤں گا. آپ ٹکٹ لیتے ہیں دمام سے مکہ جانے کے لیے یا مدینہ جانے کے لیے، آپ واپس آتے ہیں یا نہیں آتے وہ ان کو کوئی پریشانی نہیں، کوئی دقت نہیں ہے. بس باقی آپ کو پیسے دینے پڑیں گے، 90 ریال آپ کو پے کرنے ہی پڑیں گے. لیکن اگر آپ سیفکو کسی یہاں سے بس کے جائیں گے اوپر نا، سیفکو والی جو بسیں ہوتی ہیں پورے صفدرب کے اندر سے پورے صفدرب کے اندر جاتی ہیں، آپ نے دمام سے کہیں بھی جانا ہے صفدرب کسی شہر میں بھی، تو آپ کو بس مل جائے گی. لیکن اس کا کرایہ بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ کرایہ ہے جو آپ کو فورس نہیں اتنا کر پائیں گے. تو کئی بھائی بندے کر لیتے ہیں، تو لیکن ہم جب بھی کہیں جانا ہوتا ہے تو کوشش یہی کرتے ہیں کہ عمرے والی بس پہ جائیں، اور ہمیں بہت ساری بچت آ جاتی ہے. جو کہ مطلب وہاں سے کئی دوست ایسے ہیں جو مدینہ سے دمام آنا چاہتے ہیں یا مکہ سے دمام آنا چاہتے ہیں، تو وہاں سے بھی پھر 100 ریال پہ دیتے ہیں ڈرائیور کو، تو ڈرائیور کہتا ہے ٹھیک ہے جی آپ بیٹھ جاؤ، تو وہ یہاں پر لے آتے ہیں. اگر ویسے مدینہ سے دمام آنا ہو تو تقریباً 250 سے 300 ریال پکا ہے، 200 ریال سے اوپر آپ کے پیسے لگ جائیں گے. مکہ سے بھی مکہ سے دمام آنے کے لیے یا مدینہ سے دمام آنے کے لیے کافی پیسے لگ جائیں گے. اگر آپ مکہ کی بس استعمال عمرہ والی بس استعمال کریں گے تو آپ کو بہت ہی کم پیسے دینے پڑیں گے. تو یہ میرا ایک چھوٹا سا سمجھے کنجوسی والا آپشن ہے، یا جو مطلب آپ سمجھدار والا آپشن ہے. جو پیسے آپ سیفکو پر استعمال کریں گے وہ پیسے اپنے گھر استعمال کر لیں یا اپنے کھانے پینے کے اوپر استعمال کر لیں، وہ اچھا رہے گا. چلیں دوستو، دیر اجازت، ایک اگلے ولاگ میں ہم آپ کے ساتھ حاضر ہوں کہ محمد اسپو دیر اجازت اللہ نے گبان. تو اس وقت مغرب کی اذان ہونے والی ہے، تو ہم پڑھیں گے یہاں پر مغرب کی نماز اور پھر نکلیں گے انشاءاللہ کل اپنے کام کی طرف. چلیے، دیر اجازت. اگر چینل پر نہیں ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. کوئی بھی سوال ہے ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں. ہم ملیں گے، اللہ حافظ.